Disclaimer: we strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. Thank you. Mr. Aamir, Muslim sir. Hello. जी सर हेलो मेरी आवाज आ रही है जी आ रही है सर तो किस टॉपिक पे डिस्कशन है आज सर कयामत के दिन पे तो आपको इसमें क्या सोचा सर एक तो आपके पीछे शोर बहुत है क्या आप किसी जगह पंक्चर लगा रहे हैं या क्या कर रहे हैं नहीं मैं दरअसल अपने ट्रेनिंग कर रहा हूँ आवाज नहीं आ रही क्या बराबर इतनी आपकी आवाज नहीं आ रही जितनी आपके पीछे वालों की आवाज आ रही है कुत्तों की गाड़ियों के हॉर्न की साइकिलों की हर चीज की आवाज आ रही है तो ये अब बसों के हॉर्न की मेरा मतलब है इस तरीके से मैं बात नहीं कर सकता नहीं रुको मैं अभी साइड में लगा के बात करता हूँ साइड में लगाओगे तो बाकी चीजों की आवाज तो आएगी ना अपने आप को म्यूट करो किसी जगह पहुंचो जहाँ पे शोर कम हो फिर बात करना जी मोहम्मद तमीम शाह वो क्या हो गया कुरान का मजाक उड़ा रहे इस शहर में तुम अंग्रेज हो इस्लाम छोड़ के कुरान का मजाक उड़ा रहे क्या हो गया एक कुरान का मजाक तो नहीं उड़ा रहा कुरान की आयत का कौन सा किसका आयत का मजाक उड़ा रहा और क्या कर रहे हो यही तो रोज करते हो ये इससे क्या मिलेगा आखिर तो मरना ही है ना तुझे अल्लाह के रोज जब आएगा ना फिर समझ आएगा जब अल्लाह में डाला जाएगा फिर समझ आएगा मैं क्या कर रहा था اگر اللہ کا قرآن ہی ثابت نہیں ہوتا تو اللہ کی آگ اور قیامت کیسے ثابت ہوگی اور بیسیکلی آج تو ہم بات ہی قیامت پہ کر رہے ہیں تو آئیے بات کریں نا قیامت بھائی تیرے تیرے تو اندھا ہو چکا ہے تجھے نا اب دکھا گئے تیرے دل پہ بھی مہر پڑ چکی ہے یا دل پہ مہر پڑنے سے کیا فرق پڑتا ہے تیرے کو اب سمجھ ہی نہیں آئے گی یہ بات کیونکہ اللہ ایک بغیرت شخص تھا ہوا کچھ یوں کہ محمد کو بھی پتا تھا کہ لوگوں کو محمد ایک بے وقوفی اور جاہلانہ چیزیں بتا رہا ہے تو محمد کے پاس کیا تھا اوے تمہاری آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں تمہارے دل پہ مہرے لگ گئی ہیں تمہارے جگر پہ مہرے لگ گئی ہیں تمہارے کان ہیں مگر سنتے نہیں ہیں ابے ڈنگر یہ بیسک چیز ہے کہ آپ لوگوں کو اپنگ بنایا جا رہا تھا اور آپ آج تک 14 سال میں اپنگ بن رہے ہیں آپ کو آج سائنس نے بتا دیا ہے کہ سورج بند نہیں ہو سکتا اگر بند ہوگا اس کو کئی سال لگیں گے اور اگر سورج بند ہو گیا زمین پہ ایبسلوٹ 0 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جائے گا ایبسلوٹ 0 کا مطلب ہے زمین پہ کوئی چیز نہیں چلے گی پرابلم یہ ہے کہ اگر ایسی چیز آتی ہے تو آپ بازاروں میں پھر نہیں رہے ہوں گے آپ کی اونٹنیوں کے پیٹ میں بچے نہیں ہوں گے جانور نہیں ہوں گے درخت نہیں ہوں گے اگر آپ سورج کو بند کرنا تو چھوڑے اگر آپ اپنی زمین کو مارز والے ٹیمپریچر پہ لے جائیں شٹ اپ لسن ٹو دا سائنس فرسٹ اگر آپ اپنے آپ کو مارز والی پوزیشن پہ لے جائیں اس سائنس کو بنانے والا بھی وہی خدا ہے جس دھرتی پہ بیٹھ کے تو یہ بات کر رہا ہے نا یہ دھرتی بھی اسی اللہ نے بنائی یہ دھرتی کا یہ پورا یونیورس اللہ نے بنایا ہے اور تو یہاں پر ایک بندہ بیٹھ کے اس خدا کے بارے میں بات کر رہا ہے پھر اللہ کو کیوں نہیں پتا تھا ان تمام چیزوں کا یہ بتا دے کیا نہیں پتا تھا اس کو تیرے سے زیادہ سائنس کون سی کمپلیٹ ہے یہ ہر دن چینج ہوتی رہتی ہے ایک دو سائنس کا یہ پتا چل جاتا ہے تو بس ہم ایتھیسٹ بن جائیں گے یار بھائی مجھے لگتا ہے کہ بھائی 2.5 بلین لوگ بیوقوف ہے اور بس تو ہی عقل مند ہے یہاں پر تیرے 2.5 بلین نہیں ہے بیسیکلی 1.8 بلین ہے نمبر 1 ٹھیک ہے نمبر 1 نمبر 2 1.8 بلین میں آپ کے پاس 0.5 اف ا بلین تو ویسے ہی اپوسٹیٹس ہیں اس وقت سو آپ لوگ 1.2 بلین سے اس وقت زیادہ نہیں ہیں نمبر 1 نمبر 2 وہ سارے بیوقوف ہیں اور تم لوگ عقل مند ہو ہے نا ہاں جی سر وہ بے وقوف نہیں ہے انہوں نے پڑھا نہیں ہے اسلام کو دیٹس دی پرابلم جو جو لوگ پڑھتے جا رہے ہیں اسلام کو اسلام چھوڑتے آ رہے ہیں جی جی جو جو اسلام پڑھتے جا رہے ہیں وہ چھوڑ کے آ رہے ہیں جی سر بالکل کسی نے کچھ دیکھا ہی نہیں ہے بس ایسے ہی سارے پاگلوں سے آپ نے پورے آپ نے قرآن کو گروئنگ بھی اسلام ہے سر سارے لوگ پاگل ہیں جو اسلام کی اور آ رہے ہیں ارے بھائی سنو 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 میں یہاں پہ ابھی پروف کرتا ہوں کیا آپ نے قرآن کو ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھا ہے آج تک تو پڑھا ہے بھائی تیرے ویڈیو بھی دیکھ نہیں آپ نے پورے قرآن کو ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھا ہے پورے قرآن کو ٹرانسلیشن کے ساتھ نہیں نہیں جھوٹ نہیں بولوں گا پورا نہیں پڑھا نا پڑھا ہے بہترین یہی سے بات ثابت کر دی میں نے 1.2 بلین مسلمانوں نے قرآن کو تفسیر تو چھوڑے ٹرانسلیشن کے ساتھ نہیں پڑھا
پھر آپ مجھے کیسے کہہ سکتے ہو کہ کیا وہ پاگل ہے؟ بھائی وہ پاگل نہیں ہے, وہ ان پڑھ ہے, امی ہے. انہوں نے بچپن سے جو اپنے پیرنٹ سے سیکھا بس وہ دیکھا, اور جو مولویوں سے مساجد میں سنا بس وہ سنا. اور تم جو مجھے بتا رہے ہو کہ 1.2 بلین لوگ پاگل ہیں, میں کہتا ہوں نہیں وہ پاگل نہیں ہے, وہ ان پڑھ ہے تمہاری طرح. تم چاہے ماسٹرز ڈگری ہولڈر ہو, چاہے پی ایچ ڈی تم نے کی ہو, لیکن قرآن اور اسلام کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کو ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھنا اور اس کی تفاسیر پڑھنے کی ضرورت ہے, تو آپ کو پتہ لگے گا کہ اسلام کتنا بڑا بے وقوف, جاہلانہ, سٹوپڈ, ایڈیوٹک کلٹ ہے جو کہ ایک بندے محمد نے کریٹ کی. جی حضرت, آپ کو جواب مل گیا آپ کی اس بات کا؟ بھائی بھائی ایسا نہیں ہوتا ہے. حافظ پتہ ہے تجھے کتنے ہیں دنیا میں؟ وہ کیا سارے جتنے بھی حافظ ہیں ابھی واپس بیک سٹیج, کیونکہ آپ سٹارٹ کرتے جاتے ہیں. حافظ عربی میں قرآن کو پڑھتے ہیں, اور حافظوں کو امب کا پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے ٹرانسلیشن میں کیا ہے. یسٹرڈے ساحل کے چینل پہ ایک حافظ آیا تھا, اور اس حافظ کو جب میں نے بولا کہ یہ والی سورت اور یہ والی سورت پڑھو, اس نے عربی میں پڑھ دی. میں نے کہا اس کا مطلب کیا ہے؟ اس نے کہا تھا میں نے حفظ کیا ہوا ہے, ٹرانسلیشن نہیں سیکھی ہوئی. ونس اگین, حافظ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس طرح طوطے کو ایک لائنیں رٹا دی جاتی ہیں اور طوطا رٹ کے بولنا شروع کر دیتا ہے, طوطے کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ کیا اس کا مطلب ہے. یہ سیم پرابلم حافظ کے ساتھ ہے. جی حضرت, اوہ اسے کوئی صاحب نہیں ہوتا ہے, بہت لوگوں نے پڑھا ہے. اوکے, تو لائک اب آپ کے ساتھ بات کروں کہ قرآن کیا کہتا ہے اور اس کی تفسیر کیا کہتی ہے؟ ہاں بولے بولے بولے. اوکے, آپ کا قرآن کہتا ہے کہ قیامت کے دن جو ہے نا سورج کو بجھا دیا جائے گا, اور ستارے جو ہے وہ زمین پر گرنا شروع ہو جائیں گے. آپ اس چیز کو مانتے ہیں؟ جی مانتا ہوں. اوکے, when the star falls wa iza najumi un qadrat, جب ستارے زمین پر فال ڈاؤن ہونا شروع ہو جائیں گے. مجھے بتائیں ستارے اتنے بڑے بڑے ہیں, وہ زمین پہ کیسے گریں گے؟ بھائی یہ خدا کرے گا نا, اس کے ہاتھ میں کچھ بھی ہو, کچھ بھی کر سکتا ہے. وہ انسان کو کتا بھی بنا سکتا ہے, اس پہ ہم کیسے سوال کریں گے؟ وہ ایک ستارہ جو ہوتا ہے, ایک ستارہ جو ہوتا ہے وہ ہاتھی کی طرح ہوتا ہے, اور زمین چونٹی ہے. اچھا, اگر ایک ہاتھی ایک چونٹی پہ گر جائے, اس کے بعد دوسرا ہاتھی چونٹی پہ گر سکتا ہے؟ نہیں گر سکتا. مجھے بتائیں پھر ستارے پرولر میں ارتھ پہ کیسے گریں گے؟ آپ کو کیا پتا کن ستاروں کی بات کر رہا ہے؟ ستارے جو آسمان پہ انہیں کی بات کر رہا ہے, کوئی اور ستارے بھی ہیں؟ سائنٹسٹوں نے کیا سارے ستارے ڈسکور کیے؟ ارے بھائی ستارے پرولر میں جتنے ڈسکور ہو گئے ملینز, ان کا ارتھ کے ساتھ کوئی وہ ہے ہی نہیں. تو ایگزسٹنگ اتنے ہی ہیں جتنے ڈسکور ہوئے. Oh my goodness. So اللہ چھوٹے چھوٹے ستارے ڈھونڈے گا اور صرف وہ گرائے گا؟ نہیں پتا نا, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہمیں کیا جو ہوگا تو پھر اللہ نے کیوں نہیں یہاں لکھا کہ اللہ چھوٹے والے ستارے گرائے گا, بڑے والے نہیں؟ او بھائی یہ سوال ہی بچ کہاں ہے, یہ کیا ہوتا ہے؟ جو بھی گرانا ہوگا گرا دے گا بھائی, قیامت آ جائے گی, دنیا ختم ہو جائے گی. Stars are 1500 times larger than our sun. ہاں جو ہمیں دیکھے ہوئے ہیں نا وہی ہے بس. اوکے پرفیکٹ, اب اگر سورج کو ہی گرا دے گا تو سورج جو ہے وہ زمین سے کتنا بڑا ہے؟ 800 times. ہاں اوکے, ایک سورج ہی گرا دے گا تو اس کے بعد کبھی ستارہ گر سکتا زمین پہ؟ کیا پتا. کتنے مدرسہ چھاپ لوگ آ رہے ہیں یار آج, سیریسلی سپیکنگ. ہاں پھر کیا ہوگا تو کہاں پر سورج گرے گا؟ ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک ہے بھائی. کیا ٹھیک ہے بھائی؟ آپ ٹھیک ہے بھائی؟ ہاں بھائی ٹھیک ہوں. تو ٹھیک, آپ جیت گئے. دانش صاحب آپ کو سمجھ لگی ساری بات؟ مسلمان ہیں آپ؟ او بھائی تو یہ 1% قرآن کا کوئی پتہ نہیں گھما پھرا کے پریزنٹ کرتا ہے, باقی 99% کو سمجھ نہیں آتا کیا. چلیں ایسا کریں, باقی 99% سے نا مجھے ثابت کر دیں گے دو آیت. When the sun is put out, میں کہہ رہا ہوں on earth کہاں پر لکھا ہے, یہاں پر تو بس fall down لکھا ہے.
کہاں پہ گریں گے؟ کیا ستارے ہوا میں کسی چیز سے لٹکے ہوئے جو گر جائیں گے ایک دم سے اگر وہ ارتھ پہ نہیں گر رہے؟ اوکے کسی گر جائیں گے کہیں سے. او تو واہ یا اللہ تیرا یا ستارے آسمان پہ چھت پہ پنکھے کی طرح لٹکے ہوئے رائٹ؟ نہیں ایک ہی جگہ پر ہے نا آسمان ایک ہی جگہ پہ. اوکے ستارے آسمان پر ایک ہی جگہ پہ لٹکے ہوئے کسی چیز سے اور قیامت کے دن وہ والی رسی توڑ دی جائے گی اور وہ گر جائیں گے کریکٹ؟ ہاں او بھائی تو اس سے کیا ثابت ہو, اسے کیسے اسلام ثابت ہوتا ہے؟ یہ کیا انسائنٹیفک لگ رہا ہے؟ یہ تو مطلب یار بیسک سی بات ہے, قیامت کا ذکر کیا ہے کہ سورج ورج کو گرایا جائے گا, اس کو گرایا جائے گا, تو یار اس میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو پتا نہیں کچھ ڈیٹیل میں گھس رہا ہے. یار یہ اگر چھوٹی باتیں ہوتی نا تو اس وقت مسلمان جو ہیں جب ڈرتے ہیں اللہ کی قیامت کے دن سے تو وہ نہ ڈرتے. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں, دیز آر ویری امپورٹنٹ تھنگس. اور ہمارے پاس جتنے بھی مسلمان آتے ہیں جب وہ اسلام کو آلموسٹ چھوڑ چکے ہوتے ہیں تو ان کے پاس جو فائنل ڈر ہوتا ہے وہ اس قیامت کا ہوتا ہے, جو کہ کسی بھی طریقے سے سائنٹیفکلی میتھمیٹیکلی اور پانچویں جماعت کی سائنس کے مطابق فٹ نہیں بیٹھتی, کسی لاجک پہ فٹ نہیں بیٹھتی. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں, چھوٹی باتیں تمہارے لیے کیونکہ تمہارے پاس ان کا جواب نہیں ہے. شٹ اپ لیٹ می فینش بغیرت, کیونکہ تمہارے پاس ان کا جواب نہیں ہے اس لیے تمہارے لیے چھوٹی چھوٹی باتیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں صرف تب ہیں جب تمہارے پاس ان کا جواب نہیں ہے, جب ان کا تمہارے پاس ڈر ہے اور تم اس ڈر میں بیٹھے ہوئے ہو تو یہ بہت بڑی باتیں. اب بولو دیکھو یہ قیامت کا ٹائم چل رہا ہے نا, قیامت کے ٹائم پہ کیسی سچویشنز اللہ تعالیٰ کریٹ کرے گا وہ اسی وقت دیکھا جائے گا. اس وقت کیسے وہ سورج کو اس کے اندر ڈالے گا وہ اسی وقت دیکھا جائے گا. اس وقت دیکھا نہیں جائے گا کیونکہ اس وقت آپ مر چکے ہوں گے, کیونکہ اگر سورج بجھا دیا جائے گا جب آئے گی تبھی ہوگا یہ ساری چیزیں, ابھی کے ٹائم پہ تھوڑی ہوگا. میں نے کہا ہے نہیں نہیں نہیں, وہ اس وجہ سے کہ اللہ نے باتیں بتائی ہیں. اللہ نے یہ جو باتیں بتائی ہیں اس میں اللہ آگے کیا کہتا ہے سنو, اس میں اللہ کہتا ہے اس وقت پہاڑ اڑنا شروع ہو جائیں گے اور اس وقت جو پریگننٹ کیملز ہیں ان کو ان اٹینڈڈ چھوڑ دیا جائے گا. اگر ستارے زمین پہ گر چکے ہیں, جو کہ ستارے نہیں گر سکتے, ایک ہی ستارہ گرے گا تو زمین تباہ ہو جائے گی. اگر سورج بجھا دیا جا چکا ہے تو جو تمہارے کیملز ہیں جن کے اندر جو پریگننٹ کیملز ہیں ان کے وہ ان پریگننٹ کیملز کو چھوڑو, انسان نہیں بچیں گے تو دیکھو گے کیسے. اللہ کے مطابق ستارے بہت چھوٹے چھوٹے تھے, بہت چھوٹے چھوٹے. ایک بھی ستارہ زمین پہ گر جائے گا زمین تباہ برباد ہو جائے گی. اس وقت پریگننٹ کیملز کی کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, اس وقت انسان ہی نہیں ہوگا, اس وقت زمین ہی نہیں ہوگی جس پہ پریگننٹ کیمل نے پھرنا ہے. تو آپ کو پریگننٹ کیمل کی ٹینشن کیوں ہوگی بھائی؟ یہ عربوں کے لیے تھا نا, یہ کیملز وہاں تھے نا, اس لیے ان کو سمجھانے کے لیے کہ جو بھی کیملز وغیرہ جو بھی لائف سٹاک ہوگا وہ ایسے ہی چل رہا ہوگا. ابے میں ڈنگر یہ کہہ رہا ہوں کہ کیمل چھوڑ انسان ہی نہیں ہوں گے تو کیملز کی ٹینشن کی ہوگی؟ او بھائی تو پھر سے وہی بات کر رہا ہے, سٹارز بڑے ہوں گے بھائی. جاؤ یار جاؤ جاؤ گھر جاؤ. مسٹر عامر ہلو ویلکم. ہاں ہاں تو آپ کیا کہہ رہے تھے کہ اللہ مطلب زمین پہ سورج کو نہیں گرا سکتا ہے؟ تو اللہ نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو اللہ زمین کو بدل دے گا, دوسری زمین کر دے گا, آسمان بدل دی جائے گی. دکھائیں سر قرآن کی آیت دکھائیں. بھائی میں ابھی موبائل سے ہوں, ابھی میرے پاس لیپ ٹاپ وغیرہ نہیں ہے, میں تو موبائل سے ہوں. جائیں سر لیپ ٹاپ کیا فرماتا ہے, لیپ ٹاپ کو بھی دیکھیں. میری بات سنو, میں نے خود قرآن میں نے پوری قرآن کا ترجمہ جو ڈونٹ ہیلو ایڈم بھائی ٹھیک ہے جا کے پہلے پڑھو پھر میرے پاس آنا, ایسے نہیں آ سکتے بغیر ریفرنس کے, میرے اوپر بلیم نہیں ڈال سکتے. اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ یہ بھائی مجھے آیت میں نے سنا ہے قرآن میں, اور میں نے گوگل پہ سرچ کریں آیت ڈھونڈے اور پھر میرے ساتھ آیت دے کے بات کریں. تو پوری آیت تو سن لو کیا لکھا ہوا اس میں, جب آیت ہے ہی نہیں تو سنوں کیسے؟ ایک منٹ رکو میں کچھ درخواست کرنا چاہتا ہوں لوگوں سے. نہیں آپ میوٹ کریں, آیت ڈھونڈے اور پھر آیت دکھا کے درخواست کریں. ہاں تو میں آپ کو ایک بات کرتا ہوں کہ میں آپ کو بیک سٹیج نہیں ککھٹ نہیں بین کر دوں گا. اگر آپ کو ٹائم دے رہا ہوں بھائی مینیمائز کرو,
گوگل پہ آیت ڈھونڈو, مجھے آیت بتاؤ, میں اسکرین پہ دکھاتا ہوں اور دونوں بات کرتے ہیں. میں آپ کو سٹیج دے رہا ہوں, ٹائم دے رہا ہوں, آیت ڈھونڈنے کا ٹائم دے رہا ہوں. میں ڈھونڈتا ہوں, رکو, چلو جی بس میوٹ کرو, آیت ڈھونڈو. آئیے سر, ان دا مین ٹائم جتنی دیر میں یہ آیت ڈھونڈتے ہیں, میں آپ کو تفسیر ابن کثیر سے دکھاتا ہوں کہ ارلی اسکالر ان آیتوں کو کس طریقے سے لیتے تھے. آئیے دیکھتے ہیں سارے مل کے. یہ دیکھیے, سورج بے نور ہو جائے گا, اوندا کر کے زمین پر پھینک دیا جائے گا, سورج کو الٹا کر کے, آئی ڈونٹ نو کہ سورج الٹا کیسے ہوگا, گول آبجیکٹ کو الٹا کیسے کرتا ہے اللہ, یہ ایک بہت بڑی بونگی ہے. ابن عباس فرماتے ہیں سورج چاند اور ستاروں کو لپیٹ کر بے نور کر کے سمندروں میں ڈال دیا جائے گا. سورج بھی چاند بھی اور ستارے بھی, امیجن کرو ساتویں سینچری عربیا کے اس کلٹش موومنٹ کے مطابق زمین فلیٹ تھی, سورج چاند اور ستارے چھوٹے چھوٹے آبجیکٹ ہیں, اور سمندر میں اتنی جگہ ہے کہ یہ تمام کے تمام آبجیکٹس سمندر میں گرا دیے جائیں گے. پھر مغرب کی ہوائیں چلیں گی اور آگ لگا دی جائے گی, اور یہ ایک مرفوع حدیث ہے, اچھی حدیث ہے, میں اس کو تہ کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. ایک اور حدیث میں سورج کا ذکر بھی ہے لیکن وہ ضعیف ہے, فورگیٹ ضعیف حدیث کو. صحیح بخاری میں یہ الفاظ کی تبدیلی سے بھی مروا ہے, اس میں سورج اور چاند قیامت کے نزدیک لپیٹ لیے جائیں گے. امام بخاری سے کتاب بد الخلق میں لے آئے ہیں, لیکن یہاں لانا زیادہ مناسب تھا یا مطابق وغیرہ وغیرہ. امام صاحب کی عادت ہے کیا, ابو ہریرہ نے جب یہ حدیث بیان کی کہ قیامت کے دن یہ ہوگا تو حضرت حسن کہنے لگے ان کا کیا گناہ ہے, یا اللہ سورج چاند اور ستاروں کا کیا گناہ ہے, ان کو کیوں سزا دے رہا ہے. فرمایا میں نے حدیث کہی ہے, تم اس پر باتیں بناتے ہو, یو مرتد اپوسٹیٹ. میں نے حدیث بتائی ہے کہ سورج چاند ستاروں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور تم اس پہ باتیں بناتے ہو. سورج کی قیامت والے دن یہ حالت ہوگی, ستارے سارے کے سارے متیر ہو کے جھلک جائیں گے. اور جیسا کہ آیت میں ہے چپٹر نمبر 82 کو بعد میں پڑھیں گے ہم, یہ بھی گدلے اور بے نور ہو جائیں گے, بجھ جائیں گے. حضرت ابائی بن کعب فرماتے ہیں قیامت سے پہلے 6 نشانیاں ہوں گی. لوگ اپنے بازاروں میں ہوں گے کہ اچانک سورج کی روشنی جاتی رہے گی, اور پھر اچانک ناگہاں اچانک ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے. لو جی ستارے ہمارے قریب والے آسمان پر ہیں اور وہ ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے. پھر اچانک زمین پہاڑ زمین پر گر پڑیں گے, پہاڑ زمین پر گر پڑیں گے, اور زمین زور زور سے جھٹکے لینے لگے گی, بے طرح ہلنے لگے گی. پھر کیا, انسان کیا, جنات کیا, جانور کیا, جنگلی جانور سب آپس میں خلط ملط ہو جائیں گے. ابے اور ڈنگر, اگر سورج ہی بجھ جائے گا ایبسلیوٹ اندھیرا ہو جائے گا, کیونکہ چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے, وہ سورج کی روشنی سے چلتا ہے. ستارے زمین پر گر جائیں گے, ابے اور ڈنگر, پھر زمین ہوگی تو جنگلی جانور ہوں گے نا. جب سورج ٹوٹ کے زمین پہ گر گیا, ستارے زمین پہ گر گئے, تو ڈنگر کے بچوں جنگلی جانور کہاں سے آئیں گے؟ جب زمین ہی نہیں ہوگی تو جنگلی جانور کیسے ہوں گے؟ اللہ, جانور بھی جو انسانوں سے بھاگتے ہیں, انسانوں سے بھاگتے پھرتے ہیں, انسانوں کے پاس آ جائیں گے. وہ زمین جو کہ ہوگی نہیں, وہاں پہ جانور انسانوں کے پاس آ جائیں گے. لوگوں کو اس قدر بدحواسی اور گھبراہٹ ہوگی کہ بہتر سے بہتر مال اونٹنیاں جو بہانے والی ہوں گی ان کی بھی خبر نہ لیں گے. ابے اور ڈنگر, جب دھرتی نہیں ہوگی تو یہ اونٹنیوں کی خبر کیوں کون لے گا؟ جنات کہیں گے ہم جانتے ہیں کہ تحقیق کیا ہو رہا ہے, لیکن وہ آئیں گے تو دیکھیں گے سمندروں میں آگ لگ گئی ہے, زمین ہے نہیں کیونکہ ستارے گر چکے ہیں, اس زمین کے سمندر میں آگ لگ گئی ہے. اسی حال میں ایک دم زمین پھٹے گی, آسمان بھی ٹوٹیں گے, ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمان کا یہی حال ہوگا. زمین اور آسمان پیپر کی طرح پھٹنا شروع ہو جائیں گے. ادھر سے ایک تند ہوا چلے گی, لو جی پھٹی ہوئی زمین اور پھٹے ہوئے آسمان سے ایک ہوا چلے گی جس کے اوپر ستارے, سورج اور چاند گر چکا ہوا ہے. اس زمین میں ایک ہوا چلے گی جس سے تمام جاندار مر جائیں گے. ابے اور ڈنگر, وہ ستارے گرنے سے مر گئے ہوئے ہیں, وہ سورج گرنے سے مر گئے ہوئے ہیں. سورج چاند اور ستارے بہت چھوٹے نہیں ہیں, بہت بڑے ہیں ڈنگر. ایک اور روایت میں تھے جی, رسول اللہ فرماتے ہیں سارے ستارے
اور جن جن کی اللہ کے سوا عبادت کی گئی سب جہنم میں گرا دیے جائیں گے. لو جی ستارے جہنم میں گرا دیے جائیں گے. ابو ہریرہ نے اوپر کہا تھا کہ ان ستاروں کو کیا قصور ہے کہ جہنم میں گرا دیے جائیں گے. اس حدیث سے آپ کو پتہ لگے گا کیوں گرا دیے جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ لوگوں نے ان ستاروں کی عبادت کی ہے. اوئے جو بھی ستاروں کی عبادت کرنے والے تمہاری وجہ سے ستارے بھی جہنم میں گرائے جائیں گے کیونکہ تم ان ستاروں کی عبادت کرتے ہو. صرف حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم بچ جائیں گے کیونکہ حضرت عیسیٰ کی بھی عبادت ہوتی ہے اور قرآن کے مطابق حضرت مریم کی بھی عبادت ہوتی ہے. لیکن حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم بچ جائیں گے. اگر یہ بھی اپنی عبادت سے خوش ہوتے تو یہ بھی جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے. اس کا مطلب ہے ستارے جہنم میں اس لیے داخل کیے جا رہے ہیں کہ وہ اپنی عبادت سے خوش ہوتے ہیں. ستارے چونکہ ان کی جب آپ عبادت کرتے ہیں تو ستارے خوش ہوتے ہیں, اس لیے ستاروں کو جہنم میں گرایا جائے گا. حضرت عیسیٰ اور مریم خوش نہیں ہوئے تھے اس لیے انہیں جہنم میں نہیں گرایا جائے گا. واللہ حبیبی. ابن حاتم کہتے ہیں پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل جائیں گے, بے نام و نشان ہو جائیں گے, زمین چٹیل اور ہموار میدان رہ جائے گی. اس زمین جس کے اوپر پہاڑ چاند سورج ستارے گرا چکے ہیں وہ فلیٹ ہو جائے گی. امیجن کرو کتنی بڑی زمین ہے اللہ کے مطابق اور کتنے چھوٹے ستارے اور ہیں. اونٹنیاں بیکار چھوڑ دی جائیں گی, نہ ان کی کوئی نگرانی کرے گا, نہ چرائے گا, نہ دودھ نکالے گا, نہ سواری کرے گا. ابے اور ڈنگر, جب آسمان سے سورج چاند ستارے گرا دیے گئے اس وقت اونٹنیوں کا کیا ٹینشن. صبر کریں سر, مجھے پورا کر لیں دے. اچھا جی, ہم اس کو بعد میں کریں گے کیونکہ اس کے اندر مسئلہ ہے قرآن کی ٹرانسلیشن میں. ہم اس کو ذرا بعد میں کریں گے کیونکہ اب یہ آ رہا ہے کہ اس کا نام اٹھنی ہے کہ کیا ہے, گھبراہٹ بے چینی ہے, قیامت کتنے ہوگا. میوٹ کر بے شور والے بندے, میوٹ کر. لوگ ذرا کارنا کا دیکھنے کا. یہ کال بھی اشار کے کئی معنی ہے. اشار کے معنی کو پہلے چھوڑتے ہیں, آگے چلتے ہیں, بعد میں بتائیں گے. وہ بعد کی بات ہے. سب جانوروں کا حشر اسی کے پاس ہوگا, یہاں تک کہ مکھیاں بھی اللہ کے سامنے حاضر ہوں گی. اب یہاں پہ مسئلہ ہو گیا, مکھیاں اللہ کے سامنے حاضر ہوں گی. ان سب میں اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا, مکھیوں میں, جانوروں میں. اللہ مکھیوں سے بات کر رہا ہے, ابے تو نے میری بات کی تھی کہ نہیں کی تھی. اوکے, اللہ انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے گا. ان جانوروں کا حشر کی موت ہی ہے. اب ایک کول ہے کہ ان جانوروں کا موت دے دینا ان کا عذاب ہے. البتہ جن اور انس اللہ کے سامنے کھڑے کر دیے جائیں گے اور ان سے حساب کتاب ہوگا. سو ایک سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ جن اور انسانوں کا حساب ہوگا اور ایک سٹیٹمنٹ یہ ہے جانوروں کا بھی حساب ہوگا, لہذا یہاں پہ بھی تکرار ہے. ربیع بن خشیم نے کہا مراد وحشیوں کے حشر سے ان پر اللہ کا امر آنا ہے. ٹھیک ہے, لہذا جانوروں کے لیے صرف یہی ہے کہ اللہ ان کے اوپر موت ڈالے گا. لیکن ابن عباس نے یہ سن کر فرمایا اس سے مراد موت ہے. ابن عباس نے کہا نہیں, موت ہی ہے, صرف موت ہی ہے. یہ جانور بھی ایک دوسرے کے ساتھ انسانوں کے ساتھ ہو جائیں گے. خود قرآن میں جگہ ہے, اب قرآن کو نہیں پتا, پرندے جمع کیے جائیں گے, پس ٹھیک ٹھیک مطلب اس کا یہ ہے ویسے جانور جمع کیے جائیں گے. لو جی سکالرز آپس میں کتوں کی طرح لڑ رہے ہیں یہاں پہ کہ قیامت کے دن جانوروں کا حساب کتاب ہوگا یا نہیں ہوگا, اور وہ قرآن کی آیتوں کو ہی یوز کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں. ایک کہہ رہے ہیں نہیں, قرآن میں یہ آیت ہے, یہ جمع کیے جائیں گے, ان کا حساب کتاب ہوگا. ایک کہتا ہے نہیں, ان کی موت آ جائے گی, یہی ان کے لیے حساب کتاب ہے. ایک کہتا ہے نہیں, ان کا امر ہے کہ ان کو فنا کر دیا جائے گا. لو جی اسلام کے کسی سکالر کو نہیں پتا کہ کیا ہوئے گا. حضرت علی بھی آ جاتے ہیں. حضرت علی نے ایک یہودی سے پوچھا جہنم کہاں ہے, اس نے کہا سمندر میں. آپ نے فرمایا میرا خیال یہ سچا قرآن کہتا ہے کہ سمندر کے اندر جہنم ہے. کیوں؟ ابن عباس وغیرہ فرماتا ہے اللہ جب مغربی ہوائے بھیجے گا ویسے برکا دے گا, شولے مارتی بھی آگ بن جائے گا. مغرب میں سمندر ہے بھائی دبے. تو جناب آیت کی 81 کی 6 کی تفسیر میں اس کا مفضل ذکر حضرت معاویہ فرماتے ہیں بحر روم میں, روم کے سمندر میں برکت ہے, یہ زمین کے درمیان ہے, سب نہریں اس میں گرتی ہیں, روم میں ہی ساری نہریں گرتی ہیں. ان لوگوں کو گدوں کو اتنا بھی نہیں پتا تھا. روم چونکہ یار سیریسلی یار ہسٹری, جیوگرافی, آسٹرالوجی, آسٹرونومی سب کی ماں ماری ہوئی ہے اس پرٹیکولر سورت کے اندر. بحر کبیرہ بھی اسی میں گرتا ہے, روم کے اندر بحر کبیرہ گرتا ہے, اس کے نیچے کنویں ہیں. روم بحر روم سمندر, رومی سمندر کے نیچے کنویں جن کے منہ تانبے سے بند کر دیے. اللہ نے کاپر سے ان کے کنویں کے منہ کے اوپر ڈھکن لگایا ہوا ہے. قیامت کے دن وہ سلگ اٹھیں گے. جب قیامت قریب آئے گی جو ڈھکن ہے نا کاپر کے وہ گرم ہو کے پگھل جائیں گے. یہ اثر بھی عجیب ہے,
اور اسیرا غریب ہے. ہاں ابو داؤد میں ایک حدیث ہے, سمندر کا سفر صرف حاجی کیا کرے اور عمرہ کرنے والے یا جہاز کرنے والے یا غازی ہی کیا کرے. کیوں؟ کیونکہ سمندر کے نیچے آگ ہے اور آگ کے نیچے پانی ہے. اور اس کا بیان سورہ فاطر کی تفسیر میں بھی گزر چکا ہے. لو جی لو جی, سمندر کے نیچے کنویں ہیں, کنوؤں کے اندر آگ ہے, کنوؤں کے اوپر ڈھکن ہے, ڈھکن جو ہے وہ پگھل جائے گا اور آگ نکل آئے گی اور سمندر میں آگ لگ جائے گی. یہ قیامت کی نشانی ہے جناب. سجرت کے معنی بھی ہے خشک کر دیا جائے گا, قطرہ بھی باقی نہیں رہے گا, لوگ بہا دیا ادھر نکل جائے گا, ہر قسم کے لوگ جمع کر دیے جائے گا, جیسے کہ آیت میں ہے یہ ظالموں کے اور چوروں یعنی جن سے جمع کر دیا جائے گا. یار باقی بات میں پڑھتے ہیں. امیجن دس, یہ وہ باتیں جو کہ 1400 سال سے بچوں کو, مسلمان بچوں کو بتائی جاتی ہیں. قیامت کے دن پہاڑ اڑنا شروع ہو جائیں گے, سورج چاند ستارے زمین پر گرا دیے جائیں گے, سمندروں میں آگ لگ جائے گی. اس کی تفاسیر کیا ہیں؟ سمندر کے نیچے کنویں, کنویں ایک نہیں کئی کنویں ہیں, کنوؤں میں آگ ہے, کنوؤں کے اوپر ڈھکن ہے, ڈھکن کاپر کا ہے. واللہ حبیبی یار کون سے گدھے لوگ ہیں یہ, کون کون سے گدھے لوگ ہیں جی. مسٹر ہلو, سورۃ طہٰ میں 105 سے لے کے 107 تک آیت لے سے, سورۃ طہٰ 105 سے 107 آپ کے لیے کھولتے ہیں. رک جائیں, ہندی میں کرو نا. رب ہندی تو میرے کو پڑھنی نہیں آتی اور میرے پاس اس وقت ہندی پڑھنے والا بندہ بھی کوئی نہیں ہے, لہذا اردو میں پڑھوں گا میں. ٹھیک ہے, آپ ہندی میں ساتھ ساتھ پڑھتے رہنا. اور یہ لوگ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں, آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب ان کو ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دے گا, پہاڑ اللہ بکھیر دے گا اور چھوڑ دے گا اس کو صاف چٹیل میدان بنا کے, پہاڑ فلیٹ ہو جائیں گے جناب, تباہ ہو جائیں گے. آپ نہ تو اس میں کوئی ٹیڑ دیکھیں گے نہ کوئی ٹیلا, پہاڑ فلیٹ ہو جائیں گے جناب. اور 108, جس دن پیچھے چل پڑیں گے سب لوگ ایک پکارنے والے کے, ممکن نہیں اس سے ذرا کجک ہو جائیں اور تمام آوازیں رحمان کے سامنے پست ہو جائیں گی, چنانچہ تم نہیں سن سکو گے مگر ایک بن بنہاٹ سی. جی جناب 105 سے 108 پڑھ لیا میں نے. تو اس میں یہ ذکر ہے نا کہ اللہ زمین کو بدل دے گا. اللہ زمین کو بدل نہیں دے گا, اللہ پہاڑوں کو فلیٹ کر دے گا. وہ تو ہم آلریڈی چیپٹر نمبر 81 میں پڑھ رہے ہیں سورہ التکویر کے اندر. پہاڑ اڑ کے اڑنا شروع ہو جائیں گے, ریزہ ریزہ ہو جائیں گے اور زمین پہ کوئی پہاڑ نہیں ہوگا, زمین فلیٹ ہو جائے گی. جی میرے بھائی مجھے ایک بات بتائیے, جب اللہ نے آپ کو مطلب میں جب انسان کو اللہ نے اتنے چھوٹے نطفے سے پیدا کر دیا تو اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ زمین کو بدل دے, آسمان کو بھائی بدل دے, مسئلہ نہیں ہے بھائی. ایک سیکنڈ, پہلی بات اللہ نے انسان کو نطفے سے نہیں بنایا, نمبر ایک بات, اللہ کو کچھ نہیں بنایا تھا, اللہ نے قرآن, اللہ نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے یا چکنی مٹی سے بنایا یا پانی سے بنایا, ٹھیک ہے, نمبر ون بنایا, قرآن میں لکھا ہوا ہے. اوکے ابھی جاتے ہیں وہاں پہ, ٹینشن نہیں لے ابھی وہاں آتے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ اگر زمین کے سارے پہاڑ فلیٹ کر دیے جائیں تو کیا زمین بڑی ہو جائے گی؟ بھائی اپنا دماغ مت دوڑاؤ اتنا, جتنا ابھی تم نے پوری دنیا دیکھ لی ہے. واپس آتے ہیں, یعنی کہ اسلام میں قیامت کو سمجھنے کے لیے دماغ نہیں دوڑانا, کریکٹ؟ تمہارے پاس اتنا دماغ ہے ہی نہیں کہ ایک مبالغہ کرتے چلو. اگر تم سچے ہو نا, اگر تم سچے ہو مطلب سب دھرم جھوٹے ہیں, مطلب تم سر میں مبالغہ آپ سے کرنے کو تیار ہوں, میں مبالغہ آپ سے کرنے کو تیار ہوں, لیکن سنیں مباہلہ آپ سے کرنے کو تیار ہوں. سنو اگر آپ جھوٹے ہو تو اللہ آپ کو بری سے بری بیماری دے اور آپ تباہ ہو جائیں. ابے ڈنگر سنو, مجھے اس ٹائپ کی دھمکیاں بہت لوگوں نے دی ہیں, لیکن مباہلہ کرنا ہے نا تو لیٹس سٹاپ مباہلہ. ابے الو کے پٹھے کتی کے بچے صبر کر, اگر مباہلہ کرنا ہے نا تو مباہلہ ہم کریں گے 10 منٹ والا. 10 منٹ میں اگر اللہ سچا ہے تو مجھے موت دے دے, ورنہ اللہ جھوٹا ہے. چل کر 10 منٹ والا مباہلہ کرنا ہے. میں نے 10 منٹ میں, 10 منٹ میں اگر اللہ اتنا ہی طاقتور ہے نا, اگر اللہ اتنا ہی طاقتور ہے نا تو 10 منٹ والا مباہلہ کرا ہم اس سے, 10 منٹ والا اللہ ہر. ابے ڈنگر کے بچے اگر مباہلہ کرنا ہے میں 10 منٹ والا کروں گا, مجھے 200 سال والا نہیں کرنا, مجھے 50 سال والا نہیں کرنا. موت ہر انسان کو آنی ہے جو اس دھرتی پہ آیا ہے. تمہارا محمد کتے کی موت مرا تھا, 2.5 سال بیڈ ریسٹ پہ بیمار ہو کے, زہر کے اثر سے دوائیاں کھا کے, بستر کے اوپر پیشاب کر کے. اس زمانے میں
آپ کے پاس یورینل بوٹلز نہیں ہوتی تھی, لہٰذا بستر پہ اس کو برتن دیا جاتا تھا, اوندہ ہو کے بستر پہ پیشاب کرتا تھا, آدھا پیشاب شاید اس کے بستر پہ گر جاتا ہو. مرنے سے پہلے بھی اس نے تسلا منگوایا تھا پیشاب کرنے کے لیے, بستر پہ لیٹے ہوئے پیشاب کرتا تھا. اتنے کتے طریقے سے اس کی موت ہوئی ہے. مجھے اتنی لمبی کہانی والی مباحلہ نہیں چاہیے, مجھے چاہیے ابھی کے ابھی 10 منٹ والا مباحلہ. کرتے ہو میرے ساتھ؟ ہلو, 10 منٹ والا مباحلہ کرتے ہو؟ ہاں بھائی 10 منٹ والا موبائل. مجھے آپ ایک بات بتائیے, آپ کس دھرم کو فالو کرتے ہیں؟ سر جی 10 منٹ والا موبائلہ کریں میرے ساتھ, 10 منٹ والا, کہ جناب اگر آپ کا اللہ سچا ہے 10 منٹ والا موبائلہ کریں میرے ساتھ. موبائلہ 10 منٹ کا نہیں ہوتا ہے وہ, تو اللہ نے آپ کو نا, کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ جھوٹا ہے, کیونکہ آپ کو, یار بھائی اس کا مطلب اللہ جھوٹا ہے. اس ٹائپ کے مباحلے کتنے ہی لوگوں نے کیے ہیں اور اللہ جھوٹا ثابت ہوا ہے. لیکن موت تو ہر کسی کو آنی ہے, تمہیں بھی آنی ہے, میرے کو بھی آنی ہے. It has nothing to do. میری بات سنو, آپ بری سے بری ہو کے موت. چلو جاؤ, گیٹ لوسٹ کنجر کا بچہ. جس کسی نے مباحلہ مجھ سے کرنا ہے اوپن چیلنج ہے, 10 منٹ والا کریں. اگر مسلمانوں کے اللہ میں طاقت ہے تو مباحلہ کرنے کو میں تیار ہوں, لیکن 10 منٹ والا کروں گا. آئی ول ڈو دا مباحلہ آف 10 منٹس. بس 10 منٹ والا مباحلہ جو کرنا چاہتا ہے میں اس کا مباحلہ کروں گا, ورنہ ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں, ڈسکشن کر رہے ہیں قرآن حدیث تفسیر کے اوپر. مباحلہ کرنا ہے 10 منٹ والا. دوستو بھائیو عزت ماں پیارو, 3500 لوگ دیکھ رہے ہیں, اس کو مزید ان مزید پھیلا دو دنیا کے اندر. آج ہم اسلام کی وہ جو آخری پنی ہے نا جس سے ڈرایا جاتا ہے, اس کو کھول رہے ہیں. ٹوڈے وی آر اوپننگ دیٹ. اور آج میں نے بہت سارا کچھ کھولنا ہے, ابھی تو میں سٹارٹ ہوا ہوں.